نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعطوا في الأرض مفسدين. صدق الله مولانا العظيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آج درس نمبر 52 ہے اور سورة البقرہ کی آیت نمبر 60. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ، اور اس وقت کو یاد کرو کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کے لیے پانی طلب کیا فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، بس ہم نے کہا کہ اپنی لاٹھی کے ساتھ پتھر کو مارو. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ 12 عَيْنًا، بس 12 چشمے پھوٹ پڑے اس میں سے. قد علم كل اناس مشربهم، تحقیق جان لیا سب لوگوں نے اپنا اپنا گھاٹ. کلو واشربوا من رزق اللہ، کھاؤ اور پیو اللہ رب العزت کی دی ہوئی روزی میں سے. ولا تعثوا في الارض مفسدين، اور زمین میں فساد کرتے ہوئے نہ چلو. بنی اسرائیل پر جو انعامات اور احسانات ہیں ان کا تفصیلی ذکر یہاں پر چل رہا ہے. تفسیر حقانی میں ہے، بعض اسرائیلی روایات میں بھی ذکر ملتا ہے کہ بنی اسرائیل جب وادی سکات کے قریب ایک مقام پر تھے جسے قادس کی بستی کہتے ہیں. یہ علاقہ کچھ پہاڑی ہے اور کچھ صحرا ہے، پانی وہاں پر نایاب ہے. اس مقام پر بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پانی کا مطالبہ کیا. کہنے لگے ہمارے پاس پانی کا ایک قطرہ تک نہیں، حلق خشک ہو رہے ہیں، اے موسیٰ علیہ السلام ہمارے لیے پانی کا بندوبست کرو. اس معاملے میں وہ موسیٰ علیہ السلام سے اس قدر بدتمیزی سے پیش آئے کہ ان پر ٹوٹ پڑے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بارگاہ رب العزت میں ان الفاظ کے ساتھ دعا کا آغاز کیا کہ اے میرے پروردگار، بنی اسرائیل میرے ساتھ اس قدر سختی سے پیش آ رہے ہیں کہ مجھے سنسار کرنے کے درپے ہیں، لہذا تو ہی ان کے لیے پانی کا انتظام فرما. تو اسی واقعہ کی طرف یہاں پر اشارہ ہے. فرمایا وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ، اس واقعہ کو یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کے لیے پانی طلب کیا. استسقاء کا لفظی معنی طلب آب ہے، یعنی پانی طلب کرنا، اور اس کی حقیقت اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑگڑانا، استغفار کرنا اور معافی مانگنا ہے. حضرت ہود علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے واقعات میں ملتا ہے کہ 60 سالی کے دوران انہوں نے اپنی اپنی قوم سے فرمایا تھا یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، اے قوم اپنے رب سے استغفار کرو اور توبہ کرو. یرسل السماء علیکم مدرارا، تاکہ وہ تمہارے لیے آسمان سے پانی برسائے. جب کبھی دنیا خشک سالی کا شکار ہو جائے، زمین باغات انسانوں حیوانوں کے لیے پانی کی قلت پیدا ہو جائے، تو فراہمی آب کے لیے کئی تدابیر اختیار کی جاتی ہیں. ان تدابیر میں سے شریعت نے استغفار کو بڑی اہمیت دی ہے کہ انسان اپنے رب تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، صدقہ خیرات کریں، جس کے نتیجے میں اللہ رب العزت آسمان سے پانی برسائے گا، باران رحمت نازل کرے گا اور خشک سالی دور ہو جائے گی. غرض یہ کہ استسقاء کی حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے رو رو کر گناہوں کی معافی طلب کی جائے. حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ استسقاء کی حقیقت یہی ہے کہ انسان اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے. اس کے لیے نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے، تاہم استسقاء کے عام طور پر دو طریقے ہیں، جیسا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. پہلا طریقہ بخاری جلد اول اور مسلم جلد اول میں موجود ہے کہ مسلمان بستی سے باہر کھلے میدان میں نکل جائیں اور 2 رکعت نماز ادا کریں.
فقہائے کرام فرماتی ہیں کہ استسقاء کے لیے صرف مومن اکٹھے ہوں، کسی کافر کو قریب نہ آنے دیں، پھر عاجزی اور انکساری کے ساتھ دو نفل ادا کریں، اس کے بعد دعا کریں، اللہ تبارک و تعالی باران رحمت نازل کرے گا اور خشک سالی دور ہو جائے گی۔ دوسرا طریقہ بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، بخاری جلد اول اور مسلم جلد اول کے اندر موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما تھے، خطبہ ارشاد فرما رہے تھے کہ ایک شخص نے آ کر عرض کیا کہ حضور جانور ہلاک ہو رہے ہیں، فصلیں تباہ ہو گئیں، دعا کریں اللہ تعالیٰ پانی برسا دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر بیٹھے بیٹھے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے، اس وقت آسمان بالکل صاف تھا، بادل کا کہیں نام و نشان نہ تھا، آپ دعا فرما رہے تھے کہ کسی کنارے سے بادل کا ایک ٹکڑا نمودار ہوا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ بادل پھیل گیا اور یکایک موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ ایک تیسرا طریقہ بھی ہے کہ کسی بھی نماز کے بعد بارش کے لیے دعا کی جائے، استسقاء کی یہ مختلف صورتیں ہیں، ان میں سے کوئی بھی صورت اپنائی جا سکتی ہے۔ تو بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے پانی طلب کیا، ساری قوم سخت پریشانی کے عالم میں تھی، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آئے مگر آپ دعا میں مصروف ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا اور حکم دیا فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، یعنی اپنی لاٹھی اس پتھر پر مارو۔ موسیٰ علیہ السلام نے حکم کی تعمیل کی اور جو ہی لاٹھی پتھر پر ماری فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، تو پھوٹ پڑے اس میں سے 12 چشمے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے لیے پانی کا انتظام فرما دیا۔ اب اس بارے میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے کہ وہ کون سا پتھر تھا جس پر لاٹھی مارنے سے پانی جاری ہو گیا تھا۔ بعض مفسرین حضرات فرماتی ہیں تفسیر معلم التنزیل جلد اول، تفسیر ابن کثیر جلد اول اور تفسیر عزیزی پہلا پارہ، وہ فرماتی ہیں کہ وہ پتھر موسیٰ علیہ السلام کے تھیلے میں موجود تھا، اور بعض تفسیری روایات کے مطابق یہ پتھر حضرت آدم علیہ السلام کے ذریعے دنیا میں آیا تھا اور نسل در نسل حضرت موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا، تاہم کسی صحیح روایت سے یہ ثابت نہیں ہے۔ بخاری اور مسلم شریف کی بعض روایات سے موسیٰ علیہ السلام کے ایک دوسرے واقعے کی طرف بھی اشارہ ملتا ہے کہ اس زمانے میں بنی اسرائیل کے لوگ پردے کا خاص خیال نہیں کرتے تھے، نہاتے وقت غسل کرتے وقت بھی ایک دوسرے کے سامنے کپڑے اتارنا شروع کر دیتے تھے اور نہانا شروع کر دیتے تھے، برخلاف اس کے حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے حیادار تھے، غسل کرتے وقت ستر پوشی کا خاص خیال رکھتے اور پردے میں غسل فرماتے۔ دین کا اصول بھی یہی ہے کہ بول و براز یا غسل کرتے وقت دوسرے شخص کی نظر نہیں پڑنی چاہیے، ایسے اوقات میں پردہ واجب ہے، مگر بنی اسرائیل کے لوگ اس زمانے میں وہ پردے کا خیال نہیں کیا کرتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کو پردے میں غسل کرتے دیکھا تو سمجھے کہ ان کے جسم میں کوئی عیب ہے جسے چھپانا چاہتے ہیں، بعض نے کہا کہ آپ کو ایک بیماری لاحق ہے جس کی وجہ سے اپنے اس مرض کو چھپانے کے لیے آپ چھپ کر غسل فرماتے ہیں اور کپڑے اتارتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے ایک روز ایسا واقعہ پیش آیا کہ موسیٰ علیہ السلام کسی بڑے پتھر کی اوٹ میں اس پتھر پر کپڑے رکھ کر پردے میں غسل فرما رہے تھے کہ وہ پتھر آپ کے کپڑوں سمیت بھاگ کھڑا ہوا، آپ نے یہ ماجرہ دیکھا تو سخت پریشان ہوئے۔ بخاری شریف میں آتا ہے، مسلم شریف میں بھی ہے کہ آپ آواز دے رہے تھے ثوبی حجر ثوبی حجر، یعنی پتھر میرے کپڑے، اے پتھر میرے کپڑے، کہتے ہوئے پتھر کے پیچھے بھاگے اور اسی حالت میں اپنی قوم کے پاس پہنچ گئے۔ لوگوں نے آپ کو اس حالت میں دیکھا مگر جسم میں کوئی عیب نہ پایا تو کہنے لگے ما بی موسیٰ من بعث، یعنی موسیٰ علیہ السلام کو تو کوئی بیماری نہیں ہے، ہم تو غلط سمجھ رہے تھے۔ بہرحال جب موسیٰ علیہ السلام اس بھاگتے ہوئے پتھر تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تو اپنی جلالی طبیعت کے مطابق اس پتھر کو اپنے ڈنڈے سے خوب پیٹا، جس کی وجہ سے اس پتھر پر لاٹھی کے 5-7 نشان پڑ گئے۔ تفسیری روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالی نے فرمایا یہ بڑا مبارک پتھر ہے۔
ایک طرف اس نے میرے حکم کی تعمیل کی کہ کپڑے لے کر بھاگ نکلا اور دوسری طرف موسیٰ علیہ السلام کے ادب کو بھی ملحوظ رکھا، یعنی اتنا نرم ہو گیا کہ اس پر لاٹھی کے نشان پڑ گئے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اس پتھر کو اپنے پاس رکھ لو، اس میں بڑی حکمت ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ وہی پتھر تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تھیلے میں تھا، اور جب بنی اسرائیل نے پانی طلب کیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اسی پتھر پر لاٹھی ماری اور 12 چشمے پھوٹ پڑے۔ بہرحال یہ تفسیری روایات ہیں، کسی قرآن آیت سے یا کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں۔ بیان اس لیے کر دیے کہ کچھ لوگ اپنے بیانات میں ان واقعات کو بیان کرتے ہیں، تو آپ یہ نہ کہیں کہ کچھ چیزیں بیچ میں چھوڑ دی گئی ہیں، لیکن ساتھ بتا دیا کہ یہ نہ تو قرآن حکیم کی کسی آیت سے ثابت ہے نہ کسی صحیح حدیث سے ثابت ہیں، بلکہ تفسیری روایات ہیں۔ اور بعض تاریخی روایتوں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ وہ وادی تھی جو پہاڑی، وہاں پر سلسلہ ہے وادی حویرب کے نام سے، وہاں پر چٹانیں ہیں، اور وہی زمین پر پڑی ہوئی ایک چٹان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری تھی اور اس میں سے پانی برآمد ہوا تھا۔ اب اس پتھر میں پانی تو اب نہیں ہے، لیکن مورخین کہتے ہیں کہ پانی نکلنے کے نشانات اب تک اس چٹان کے اندر موجود ہیں، اور معلوم ہوتا ہے کہ ان سوراخوں سے کسی وقت پانی نکلتا رہا، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ پانی بنی اسرائیل کی ضرورت پوری کرنے کے لیے نکالا تھا۔ جب وہ لوگ وہاں سے چلے گئے، پانی کی ضرورت باقی نہ رہی تو وہ بھی ختم ہو گیا۔ 12 پانی کے 12 چشمے پھوٹنے کی حکمت یہ تھی کہ بنی اسرائیل 12 قبیلوں پر مشتمل تھے، ان کی تعداد 6 لاکھ سے زیادہ تھی۔ ان کے آپس کے کسی متوقع جھگڑے کے پیش نظر اللہ رب العزت نے ہر قبیلے کے لیے علیحدہ علیحدہ چشمہ مقرر کر دیا۔ چشموں کا تعین ہر قبیلے کی تعداد کے لحاظ سے کیا گیا، بڑے قبیلے کے لیے بڑا چشمہ مقرر ہوا اور چھوٹے قبیلے کے لیے چھوٹا چشمہ۔ اس طرح گویا پانی تقسیم کر دیا گیا۔ قد علم کل اناس مشربہم، ہر ایک نے اپنا اپنا گھاٹ معلوم کر لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہر قبیلے میں ایک ایک چشمہ تقسیم کر دیا، ہر قبیلے نے اپنی ضرورت کے مطابق نالیاں کھود لیں اور پانی کو دور تک لے گئے۔ یہاں پر کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ پتھر سے پانی کیسے آیا، یہ خلاف عقل معلوم ہوتا ہے، لیکن یہ اعتراض درست نہیں۔ اللہ تعالیٰ کی حکمت کی چیزوں کو اپنی ناقص عقل سے قیاس کرنا مناسب نہیں، ایسا کام ناقص العقل لوگ ہی کر سکتے ہیں۔ اور پتھر سے پانی کا نکلنا کون سی بعید العقل بات ہے، یہ تو عام مشاہدے کی بات ہے کہ مقناطیس بھی ایک پتھر ہی ہے جو لوہے کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں ایسی تاثیر پیدا کر دی کہ اسی طرح اگر اللہ تعالیٰ کسی پتھر میں یہ تاثیر پیدا کر دیں کہ وہ پانی کو اپنی طرف کھینچ لے، تو یہ کون سی ایسی بات ہے جو عقل میں نہ آتی ہو۔ یعنی ایک پتھر لوہے کو اپنی طرف کھینچ سکتا ہے، تو اس طرح اگر ایک پتھر زمین کے نیچے سے پانی کو کھینچ لے تو یہ کون سا مشکل ہے اور کون سا عقل کے خلاف ہے۔ بلکہ یہ تو ایک معجزہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پر ظاہر ہوا، بلکہ اس سے پہلے بھی واقعہ پیش آ چکا تھا کہ بحیرہ قلزم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی چلائی تو 12 راستے بن گئے، پانی کناروں کے ساتھ منجمل ہو کر رہ گیا۔ وہاں لاٹھی مارنے کا حکم ہوا تو پانی میں راستے بن گئے، یہاں لاٹھی ماری تو خشک پتھر سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے۔ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوا۔ پانی نکالنا اللہ تعالیٰ کا کام ہے، لاٹھی مارنا موسیٰ علیہ السلام کا کام تھا۔ نبی کا معجزہ ہو یا ولی کی کرامت ہو، اصل حکم تو اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے، کام کرنے والی وہی ذات ہے۔ اسی مقام پر آ کر کچھ لوگ ٹھوکر کھا جاتے ہیں، نبی کے معجزے یا ولی کی کرامت کو ان کا ذاتی فعل سمجھنے لگتے ہیں اور شرک میں مبتلا ہونے لگتے ہیں۔ جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو ان کا ذاتی فعل سمجھا وہ شرک میں مبتلا ہو گئے، حالانکہ وہ تو بھی اذن اللہ تھا۔ قرآن حکیم میں آگے آئے گا، سورۃ آل عمران کے اندر تفصیل سے آئے گا کہ موسیٰ علیہ السلام فرما آتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے ماترزاد اندھے کو اور عبرص کو ٹھیک کرتا ہوں اور اللہ کے حکم سے مردے میں جان ڈال دیتا ہوں۔ اسی طرح اولیاء اللہ کی جو کرامات صحیح طریقے سے ثابت ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ ہی کا فعل ہوتا ہے، جسے اللہ تعالیٰ عزت بخشتے ہیں اس کے ہاتھ پر کرامت ظاہر ہو جاتی ہے۔ اپنی مرضی سے تو کوئی نبی بھی معجزہ پیش نہیں کر سکتا، قرآن پاک کے اندر تصریح موجود ہے۔
ایک مقام پہ فرمایا وما کان لرسول ان یاتی بآیت الا باذن اللہ، مگر نبی کے ہاتھ پر ظاہر کر دیا جاتا ہے لیکن فعل اللہ کا ہوتا ہے، حکم اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے۔ ہمارے حادی اعظم جناب سرکار دو عالم امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بے شمار معجزات پیش آئے۔ پتھروں سے پانی نکلنا تو عام مشاہدہ کی بات ہے، جنگلوں اور پہاڑوں سے چشمے نکلتے ہیں، مگر ہمارے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ بھی ملاحظہ فرمائیے کہ ہاتھ کی انگلیوں سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، بخاری جلد اول میں اور مسلم جلد دوم میں موجود ہے، فرماتے ہیں کہ لشکر اسلامی جہاد کے لیے سفر پر تھا، راستے میں پانی کی قلت پیدا ہو گئی۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کے پاس تھوڑا بہت پانی ہے تو پیش کیا جائے، چنانچہ ایک لوٹے میں تھوڑا سا پانی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ آپ نے اس پانی سے وضو فرمایا، پھر وہ پانی پیالے میں ڈال کر اپنا ہاتھ مبارک اس پیالے میں یعنی اس برتن میں رکھ دیا، اللہ تعالیٰ کی قدرت سے انگلیوں سے مبارک انگلیوں کے نیچے سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ آپ نے فرمایا یہ بابرکت پانی ہے، اسے اللہ تعالیٰ نے نکالا ہے، آؤ پانی پی لو اور اس سے وضو کرو۔ لوگوں نے پانی حاصل کیا، اس سے وضو کیا، اس میں سے پیا اور دوسری ضروریات پوری کی۔ جب سارا لشکر سیراب ہو گیا تو آپ نے اپنا ہاتھ مبارک اٹھا لیا اور پانی کا نکلنا بند ہو گیا۔ تو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو تو سب سے بڑھ کر کمال کے معجزات عطا فرمائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہاں بھی ہم نے ان کے لیے بارہ چشمے پانی کے جاری کر دیے تاکہ وہ پئیں، اور ساتھ ان کو حکم دیا کہ کلو واشربو، اب کھاؤ اور پیو اللہ کی دی ہوئی روزی میں سے، اس نے تمہیں من و سلوہ کی نعمت بھی عطا کر دی، تمہیں پانی کے چشمے بھی عطا کر دیے، کھاتے رہو اور پیتے رہو۔ ولا تعصوا فی الارض مفسدین، اور زمین میں فساد کرتے ہوئے نہ چلو، زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، یعنی فساد کی جڑ کیا ہے؟ قانون اور شریعت اور دین کے خلاف چلنا، یہ سارے فساد کی جڑ ہے۔ یعنی اللہ رب العزت کی احکامات کی پابندی کرو، اسی کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالو، اور جو نبی ہیں اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ان کی اتباع کرو۔ اور ہمارے لیے آخری پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا چکے، تو آپ کی اتباع ہی میں ہماری نجات ہے۔ تو اب زمین کے اندر زمین کے اوپر رہتے ہوئے اگر اللہ رب العزت کے بھیجے ہوئے قانون شریعت اور دین اور اس کے احکام کے مطابق چلتے رہیں گے، اور اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے چلتے رہیں گے زمین میں، تو امن ہی امن ہوگا۔ اور جب ہم ان کے خلاف کریں گے، اطاعت کا دامن ہاتھ سے چھوٹے گا، اتباع والا راستہ چھوڑ دیں گے، تو پھر زمین میں فساد کا ہونا یقینی امر ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی زمین پر امن چین اور سکون والی زندگی نصیب فرمائے، اپنی اطاعت اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین۔